اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا دائما لا يريد قائله الا رضاك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم يا عليم يا رحيم، اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له، ويا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عصمة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العظم الكثير. ندعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المضطر الضمير، دعاء من خضعت لك رغبته وفاضت لك عبرته وذل لك جسمه ورغم لك انفه. اللهم لا تجعلنا من دعائك ربنا شقيا وكلنا رؤوفا رحيما. اللهم يا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، يا نور السماوات والارض، يا زين السماوات والارض، يا عباد السماوات والارض، يا بديع السماوات والارض، يا قيام السماوات والارض، يا صريخ المستضعفين ومنتهى العائلين، والمفرج عن المكروبين، والمربح عن المرحومين، ومجيب دعاء المضطرين، يا كاشف الكرب، يا كاشف الكرب، يا إله العالمين، ويا أرحم الراحمين، يا من لا تراه العيون، ولا تخالده الظنون، ولا يصفه الغاصبون، ولا تغيره الحوادث، ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاهل البحار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا جبل ما في وعره، ولا بحر ما في قعره. يا من أظهر الجميل وستر علي القبيل، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا حرز من لا حرز له، يا حرز الضعفاء، ويا كنز الفقراء، ويا عظيم الرجاء، يا منقذ الهلكاء، يا منجي الغرقاء، يا محسن يا مجمل، يا منعم يا مفضي، يا جبار يا منير، أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار وشعاع الشمس ونور القمر وخفيق الشجر ودبي الماء. يا الله أنت الله لا شريك لك، يا الله أنت الله لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما نحب وترضى. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد.
فلا تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد، تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها. اللهم إنا نتوب إليك من المعاصي كلها لا نرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقني عينين مطالتين تسقيان القلب بظروف الدمع من خشيتك، قبل أن تكون الدموع جمى والأضراس جمرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، شفا لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك، ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا، واهدنا إلى سواء السبيل. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك، وارحمني
إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا توثر علينا. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ وارحم شباب المسلمين في كل مكان. اللهم عجل بنصرهم. اللهم عجل بفرجهم يا قوي يا عزيز. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم أهلك أموالهم. اللهم ألق في قلوبهم الرعب. اللهم أهلكهم كما أهلكت عاد وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. إلى من تكلني؟ إلى عدوي يتجهمني أم إلى قريب بلغته أمري؟ إن لم تكن ساقطا علي فلا أبالي، غير أن عافيتك أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلوح عليه نور الدنيا والآخرة، أن تحل علي غضبك وتنزل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي، لا
لا يخفى عليك شيء من أمري، أنا البائس الفقير، المستغيث المستجير، الوجل المشفق، المقر المعترف بذنبي، أسألك مسألة المسكين، وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، وأدعوك دعاء الخائف الضرير، دعاء من خضعت لك رغبته، وفاضت لك عبرته، وذل لك جسمه ورغم لك أنفه. اللهم لا تجعلنا بدعائك ربنا شقيا وكلنا رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ بے شک بہت گنہگار ہیں، بہت ہی خطا کار ہیں، بہت ہی قصوروار ہیں. اے اللہ آج تک کی پوری زندگی تیری نافرمانیوں میں گزار دی، جن کاموں کو کرنے کا تو نے حکم دیا ان کو بجا نہیں لائے، جن کاموں سے تو نے منع فرمایا انہی کا ارتکاب کرتے رہے، گناہ کر کر کے لذتیں حاصل کرتے رہے، تیرا دیا ہوا رزق کھا کھا کر تیرا ہی مقابلہ کرتے رہے. مولا سر سے لے کر پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، جسم کے اعضاء میں سے وہ کون سا عضو ہے جو تیری نافرمانی میں ملوث نہ ہوا ہو؟ رات اور دن کی گھڑیوں میں سے وہ کون سی گھڑی ہے جس میں ہم نے تیری نافرمانی کا ارتکاب نہ کیا ہو؟ مولا ہر وقت ہر لمحہ ہر گھڑی گناہ پر گناہ کرتے رہے، تیری نعمتیں ہم پر موسلادھار بارش کی طرح برستی رہی، اب تیری نعمتوں کو استعمال کرتے رہے، تیری نعمتیں استعمال کر کر کے تیرا ہی مقابلہ کرتے رہے، تیری ہی نافرمانیاں کرتے رہے، تیرے ساتھ کی غداری کا معاملہ کرتے رہے. مولا تو ہمارے اس جرم عظیم کو معاف فرما دے. مولا اگر تو نے ہمارے اس جرم عظیم کو معاف نہیں فرمایا تو مولا ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں رہے گا. مولا تو معاف کر دے، مولا تو معاف کر دے، مولا تو معاف کر دے. مولا تجھے تو معافی بہت پسند ہے، جب کوئی بندہ تیرے سامنے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتا ہے تو تو خوش ہو کر اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرا بندہ جانتا ہے کہ اس کے گناہوں کو میرے علاوہ کوئی معاف نہیں کر سکتا. یقیناً کہ اللہ آپ ہی ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں. اے اللہ تو ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما، ہمارے بھائیوں بہنوں کی مغفرت فرما، ہمارے عائشہ اقارب کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ مشائخ کی مغفرت فرما، دوست احباب کی مغفرت فرما، مقصدین متعلقین کی مغفرت فرما، تمام مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما. اے اللہ کل امت محمدیہ کی مغفرت فرما. اے اللہ تو ہمارے چھوٹے اور بڑے، ظاہر اور پوشیدہ، اگلے اور پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. اے اللہ گناہوں کی نفرت اور نیکیوں کی رغبت تو ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے. اے اللہ تو ہمیں اپنی مرضیات پر زیادہ سے زیادہ چلا کر نامرضیات سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما، نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما. اے اللہ گناہوں کی نفرت اور نیکیوں کی رغبت تو ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور طریقوں کی محبت اور غیروں کے قریبوں کی نفرت تو ہمارے دلوں میں ڈال دے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور طریقوں کو تو ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی توفیق و سعادت نصیب فرما. اے اللہ ہم پر اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے. اے اللہ ہم پر اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے. اے اللہ ہماری زندگیوں میں خوشگوار انقلاب پیدا فرما دے. گناہوں والی زندگی سے نجات عطا فرما کر نیکیوں والی زندگی کے اوپر ڈال دے. تیری اطاعت اور فرمانبرداری والی زندگی کے اوپر ڈال دے. اے اللہ نافرمانیوں والی زندگی سے نجات عطا فرما کر تیری اطاعت اور فرمانبرداری والی زندگی عطا فرما. اے اللہ جن کاموں سے تو ناراض ہوتا ہے ایسے کاموں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جن باتوں سے تو ناراض ہوتا ہے ایسی باتوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جن لوگوں کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے تو ناراض ہوتا ہے ایسے لوگوں کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے تو ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جس راستے پر چلنے سے تو ناراض ہوتا ہے ایسے راستے پر چلنے سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما دے. اے اللہ
تمام رضائل سے پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما، تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، دوام ذکر اور دوام طاعت کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ، ایک لمحے کے لیے بھی تیری معصیت اور تجھ سے غفلت میں مبتلا ہونے سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما، ہر لمحہ اور ہر گھڑی تیرا دھیان اور استحضار کی کیفیت نصیب فرما دے۔ یا اللہ، اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے۔ یا اللہ، تو ہماری مکمل اصلاح فرما دے، ہمارے قلوب کو قلوب سلیمہ و منیبہ اور ہمارے نفوس کو نفوس مطمئنہ بنا دے، تمام اعمال میں اخلاص، اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمیں اپنے قصور، اپنے عیوب و ذنوب کا ادراک اور احساس عطا فرما کر اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہمارے حال پر رحم فرما دے۔ یا اللہ، ہم پر اپنے خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے۔ یا اللہ، عبادات کا اہتمام نصیب فرما، معاملات کی درستگی عطا فرما، معاشرت کا حسن عطا فرما۔ یا اللہ، نمازوں کا اہتمام نصیب فرما دے، نماز باجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، تو ہمارے گھر کے سب چھوٹے بڑے، مرد عورت، بچے بوڑھے جوان، سب کو 100% نمازوں کو قائم کرنے والا بنا دے، نماز کا خشوع اور خضوع عطا فرما، نماز کو ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، نماز کے انوار اور برکات سے تو ہماری زندگیوں، ہمارے گھروں اور پورے معاشرے کو منور اور معمور فرما دے۔ یا اللہ، معاملات کی درستگی عطا فرما۔ یا اللہ، حلال کا اہتمام نصیب فرما، حرام سے پورے پورے حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہمارے معاشرے کو بہترین اسلامی معاشرہ بنا دے۔ یا اللہ، آپسی حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما، آپس کی حق تلفیوں سے پورے پورے حفاظت فرما۔ یا اللہ، آپس کے تعلقات کو خوشگوار بنا دے۔ یا اللہ، آپس کی دشمناوٹوں کو ختم فرما، آپس کی نفرتوں کو ختم فرما، آپس کی عداوتوں کو ختم فرما۔ یا اللہ، ہمارے معاشرے کے اندر جو جو برائیاں جڑ پکڑ چکی ہیں، مولا تو عافیت کے ساتھ ان برائیوں کو ہمارے معاشرے سے دور کرتے ہوئے ہمارے معاشرے کو ایک بہترین اسلامی معاشرہ بنا دے۔ یا اللہ، تو ہماری تمام ہی اولاد کو عقائد حقہ، علوم نافعہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما، برے اخلاق، برے کردار و گفتار، برے عادات و ادوار، بری صحبتوں، برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما۔ یہ اللہ، تو اپنی شان ربوبیت سے ان کی بہترین تربیت فرما، ان کو ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دلوں کا سرور، ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری امیدوں سے بڑھ کر کے بنا دے۔ یہ اللہ، اولاد کی تعلیم اور تربیت کے سلسلے میں جو ذمہ داریاں تمہیں ہم پر لازم کر رکھی ہیں، مولا تو ان ذمہ داریوں کو پوری امانت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہم پر اپنا خصوصی فضل کا معاملہ فرما دے۔ یا اللہ، تو ہمیں، ہمارے اہل و عیال اور تمام ہی متعلقین کو صحت، قوت، عافیت، سلامتی، دنیا آخرت کی بھلائیوں سے مالا مال فرما۔ یا اللہ، تو ہماری روزیوں میں برکت اور وسعت عطا فرما، ہماری ضروریات کی اپنے خزانے غیب سے کفالت فرما۔ یا اللہ، تو ہمیں کسی کا محتاج اور دست نگر نہ بنا۔ یا اللہ، تو ہمیں کسی کا محتاج اور دست نگر نہ بنا۔ یا اللہ، تو ہماری تمام ہی ضروریات کی اپنے خزانے غیب سے کفالت فرما دے۔ یا اللہ، جن کی اولاد نافرمان ہے، تو ان کی اولاد کو تیرا اور ان کے والدین کا حکم و فرما بردار بنا کر ماں باپ کی آنکھیں ٹھنڈی فرما، اولاد کو اپنے والدین کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، جنہوں نے اپنی اولاد کو حصول علم کے لیے وقف کر رکھا ہے، مولا تو ان کی اولاد کو علوم نافعہ، اعمال صالحہ سے مالا مال فرما، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما۔ یا اللہ، بری صحبتوں سے، برے اخلاق سے ان کی پورے پورے حفاظت فرما۔ یا اللہ، ان کے والدین، ان کے اساتذہ اور ان کے مربیوں نے ان کی طرف سے جو توقعات تعین کر رکھی ہیں، مولا تو ان کی امیدوں سے بڑھ کر کے ان کو بنا دے۔ یا اللہ، جن کی ازدواجی زندگیاں تلخیوں کا شکار ہے، مولا تو ان کو ازدواجی زندگی کی حقیقی خوشیاں اور مسرتیں عطا فرما۔ یا اللہ، ازدواجی زندگی کی خوشیوں کی راہ میں جو جو چیزیں رکاوٹیں بن رہی ہیں، مولا تو عافیت کے ساتھ ان کو دور فرما دے۔ یا اللہ، شوہروں کو بیویوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، بیویوں کو شوہروں کی اطاعت اور فرمانبرداری کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، جن کی اولاد شادی کی عمروں کو پہنچ چکی ہے، مولا تو عافیت کے ساتھ ان کے لیے نیک صالح جوڑ عطا فرما کر نکاح کی صورتیں پیدا فرما۔ یہ اللہ، جو بھی اولاد ہے، ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جو نرینہ اولاد کے خواہش مند ہے، ان کو نرینہ اولاد عطا فرما۔ یہ
اللہ جو بے گھر ہے ان کو گھر عطا فرما, جو بے سہارا ہے ان کو سہارا عطا فرما, اے اللہ جو بے روزگار ہے ان کو حلال کشادہ برکت والے روزگار عطا فرما, اے اللہ اہل تجارت کی تجارت میں برکت عطا فرما, اہل صنعت کی صنعت میں برکت عطا فرما, اہل زراعت کی زراعت میں برکت عطا فرما, اے اللہ جس کا جو بھی جائز معاشی کاروبار ہے تو اس کے اندر بے انتہا خیر و برکت مقدر فرما دے, اے اللہ ہمیں جو بیمار ہیں تو ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما, اے اللہ جو قید و بند محبوس ہیں ان کی رہائی کی شکلیں پیدا فرما, جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو حاجت پر ہے ان کی حاجتیں پوری فرما, جو مقدمات میں محفوظ ہیں ان کو بری فرما, اے اللہ جن کے اوپر آسیب کے اثرات ہیں مولا معافیت کے ساتھ ان پر سے آسیب کے اثرات کو ختم فرما, جن پر جادو کے اثرات ہیں مولا معافیت کے ساتھ ان پر سے جادو کے اثرات کو ختم فرما, ان کو قلبی سکون عطا فرما دے مولا, ان اثرات کو دور فرما کر ان کو قلبی سکون عطا فرما دے, اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے شکلیں پیدا فرما, اے اللہ ہمارے ملنے والے بے شمار احباب قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں مولا, اپنی زندگی کے اندر اس کی ادائیگی سے مایوس ہو چکے ہیں مولا, راتوں کی نیند اڑی ہوئی ہے مولا, دن کو منہ چھپائے پھرتے ہیں مولا, تیرے خزانے تو بھرے ہوئے ہیں مولا, تیرے خزانے تو بھرے ہوئے ہیں مولا, تو اپنے خزانے غیب سے ان کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے شکلیں پیدا فرما دے, اے اللہ جہاں مکاتب کے قیام کی ضرورت ہے وہاں مکاتب کے قیام کی شکلیں پیدا فرما, اے اللہ جو حضرات اس سلسلے میں انفرادی اجتماعی کوششیں کر رہے ہیں مولا, تو ان کی کوششوں کو کامیاب اور بہراور فرما, ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما, مشکلات کو آسان فرما, اے اللہ جہاں مساجد کی تعمیر کی ضرورت ہے وہاں مساجد کے قیام کی شکلیں پیدا فرما, اے اللہ جو مساجد زیر تعمیر ہے مولا, تو عافیت سہولت اور حفاظت کے ساتھ ان کے تعمیری سلسلے کو نہایت جلد از جلد پائے تکمیل تک پہنچا دے, اے اللہ تمام مدارس عربیہ مکاتب قرآنیہ مراکز دینیہ خانقاہوں کی مساجد کی تبلیغی اور دینی مراکز کی اور تیرے دین کا کام جہاں کہیں اور جن شکلوں میں ہو رہا ہے مولا, اور تیرے یہاں مقبول اور پسندیدہ ہے تو ان کو بے انتہا قبول فرما مولا, کام کرنے والوں کی حفاظت فرما, کام کرنے والوں کی حفاظت فرما مولا, ان کو اخلاص استقامت ہمت اور حوصلہ عطا فرما, کام کرنے والے فعال اور رجال کار عطا فرما, ان کاموں کی انجام دہی کے لیے جن اسباب اور وسائل کی ضرورت ہے مولا, تو اپنے خزانے غیب سے مہیا فرما دے, اے اللہ مسلمان دنیا میں جہاں کہیں بھی مظلومیت کا شکار ہے مولا, تو ان کی بھرپور نصرت فرما, ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے, مظلوم کی حمایت فرما دے, ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے, مظلوم کی حمایت فرما دے, اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی دنیا میں جہاں کہیں بھی ہو اس کے ایمان و اسلام کی, جان و مال کی, عزت و آبرو کی, اہل و عیال کی, تجارت و زراعت و کاروبار کی, ہر چیز کی پورے پورے حفاظت فرما, اے اللہ تو ہمارے اس ملک میں امن و امان کی فضائیں قائم فرما, اے اللہ اس ملک میں بستے والی تمام قوموں میں آپس میں محبت رواداری جذبہ اخوت کو عام فرما, اے اللہ جو لوگ ان قوموں کے درمیان دوز و عداوت کے بیج بو کر اپنے ناجائز مقاصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں مولا, تو ان کی اسکیموں کو فیل فرما دے, ان کے پروپیگنڈوں کو فیل فرما دے مولا, تو اس کی اسکیموں کو انہی پر الٹ دے, اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما, اے اللہ تمام ممالک اسلامیہ کے سربراہوں کو ہدایت عطا فرما, اے اللہ بے دین و ملحدوں کی سربراہی سے ان ممالک کو نجات عطا فرما کر دیندار امانت دار غیرت ایمانی سے بھرپور ہاتھوں میں اقتدار عطا فرما, اے اللہ جو حکمران حرمین شریفین کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں, اس کی عزت اور حرمت کو پامال کر رہے ہیں مولا, ایسے حکمرانوں کے ہاتھوں میں سے اقتدار کو چھین لے مولا, تو ایسے حکمرانوں کے ہاتھوں میں اقتدار عطا فرما جو حرمین کے تقدس کو, اس کی عزت اور حرمت کو باقی رکھنے والے ہوں مولا, خلافت راشدہ کے نہج پر خلافت اسلامیہ قائم فرما دے, اے اللہ اپنوں کی بدداری اور غیروں کی سازشوں سے پورے پورے حفاظت فرما, اہل حق کو غلبہ عطا فرما, باطل طاقتوں کو ختم فرما, اے اللہ اہل حق کو غلبہ عطا فرما, باطل طاقتوں کو ختم فرما, اے اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرما, پتا نہیں کب اور کہاں زندگی کی شام ہو جائے مولا, اس حال میں ہماری موت آئے کہ ہمارے دل ایمان کے نور سے منور ہو, زبان پر کلمہ تجیبہ جاری ہو, تم ہم سے راضی ہو, ہم تم سے
راضی ہو، تیرے اور تیرے بندوں کے حقوق میں سے کوئی واجب الادا ہم پر باقی نہ رہ گیا ہو، مولا اس بات میں ہمیں موت عطا فرما، مولا قبر کے عذاب سے حفاظت فرما، مولا قبر کے عذاب سے حفاظت فرما، مولا ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جو قبر کے اندر معین اور مددگار ثابت ہو، ایسے بدعمالیوں سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما جو قبر کے اندر پکڑ کا سبب بن جائے، یہ اللہ میں محشر کی ہولناکیوں سے پورے پوری حفاظت فرما، اس دن کی رسوائی سے بچا دے، اس دن اپنے عرش عظیم کا سایہ نصیب فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوضِ کوثر کا جام نصیب فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حق میں شفاعت کی اجازت مرحمت فرما، یہ اللہ نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے، نامہ اعمال دانے ہاتھ میں نصیب فرما، یہ اللہ پرسرار پر سے عافیت کے ساتھ گزار دے، جہنم کے عذاب سے پورے پورے حفاظت فرما کر جنت کے اندر دخول اولی نصیب فرما، یہ اللہ ہم پر اپنے خصوصی فرض کا معاملہ فرما دے، یہ اللہ ہم پر اپنے خصوصی فرض کا معاملہ فرما دے، یہ اللہ ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ، ہمارے مربی جنہوں نے ہماری تعلیم و تربیت کے اندر حصہ لیا، مشقتیں اٹھائی، تکلیفیں جھیلی، ہماری غفلتوں کو برداشت کیا، مولا تو ان کو بہترین بدلہ اپنی شایہ نشان دنیا اور آخرت میں عطا فرما، یہ اللہ اگر وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں تو مولا تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کو اپنی مغفرت و رحمتوں سے ڈھانپ لے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یہ اللہ اگر وہ اس دنیا کے اندر بقید حیات ہیں تو مولا تو ان کی عمروں میں، ان کی صحت و قوت و عافیت میں، ان کے کارہائے خیر میں، ان کے دینی علمی ملی کاموں کے اندر بے انتہا خیر و برکت مقدر فرما، اے اللہ ہمیں ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے جتنے بھی اکابر اس دنیا کے اندر بقیر حیات ہیں مولا تو ان کی عمروں میں، ان کی صحت و قوت و عافیت میں بے انتہا خیر و برکت مقدر فرما دے، اے اللہ خاص کر کے تو ہمارے حضرت کو خوب صحت، قوت، عافیت، سلامتی عطا فرما، یا اللہ ہر طرح کی بیماریوں سے پورے پورے حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے، یا اللہ حضرت کی شان میں ادنا گستاخی سے تو ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہر طرح کے شرور، بدن، آفات، بلیات سے پورے پورے حفاظت فرما، یا اللہ حاسدوں کے حسد، دشمنوں کی دشمناوٹ، شریروں کی شرارت، بدخواہوں کی بدخواہی سے بھی پورے پورے حفاظت فرما دے، یا اللہ ہمیں قدر دانی کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تو ہمیں قدر دانی کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ یہ جتنے بھی احباب یہاں دور دور سے آئے ہوئے ہیں مولا تو ان کو اپنی رضا عطا فرما، اپنا قرب عطا فرما دے، یا اللہ اپنا تعلق اخلاص عطا فرما دے، یا اللہ کسی کو محروم نہ فرما، یا اللہ کسی کو محروم نہ فرما، یا اللہ جو تھوڑی دیر کے لیے آیا اس کو بھی محروم نہ فرما، یا اللہ اپنا قرب اخلاص عطا فرما دے، یا اللہ اپنا قرب اخلاص عطا فرما دے، یا اللہ جتنے بھی لوگ یہاں آئے ہیں وہ تمام کے تمام جتنے بھی دینی کام کر رہے ہیں مولا تو ان تمام کے دینی کاموں کو اپنی بارگاہ میں حسن قبول عطا فرما دے، یا اللہ شرف قبول عطا فرما دے، ان کے دینی کاموں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما دے، یا اللہ تو نے ہمیں جن صلاحیت سے نوازا ہے مولا تو ہماری تو اپنی دی ہوئی ان صلاحیتوں کو دنیا کے پیچھے ضائع کرنے سے ہماری پورے پورے حفاظت فرما دے، مولا ان صلاحیتوں کو دین کے پیچھے لگا دے، اے اللہ ان صلاحیتوں کو دین پر استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، اے اللہ آج تک تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے، مولا آج بھی اور آئندہ بھی محروم نہ فرما، مولا آج تک تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے، مولا آج بھی اور آئندہ بھی محروم نہ فرما، مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک بندوں نے جتنی دعائیں تجھ سے مانگی ہے ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک بندوں نے جن شرور سے پناہ چاہیے ہے مولا تو ہماری اور پوری امت کے حفاظت فرما، ربنا انک تائبین فلا تردنا غائبین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلى الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.